إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا عليها. وقال جل شأنه في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، دین اسلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتارا گیا دین ہے، اس کے اخلاق سب سے اعلیٰ اخلاق ہیں، اس کے احکامات بے مثال ہیں، ان احکامات کی مثال کوئی پیش نہیں کر سکتا. یہ دین اسلام کے احکام ایک انسان کو دنیا و آخرت کی کامیابی کی ضمانت دیتے ہیں کہ بندہ اگر اس کی پابندی کر لے تو اس کی دنیا بڑے امن و سکون و اطمینان کے ساتھ گزرے گی اور اس کی آخرت بھی یقیناً کامیاب ہوگی. یہ احکام جہاں پر قوموں جماعتوں کے لیے ہیں وہی پر یہ احکام افراد اور شخصیات کے لیے بھی ہیں.
معزز حاضرین، اسلام، اسلامی احکام ہر ایک کی عزت و آبرو کا پورا خیال رکھتا ہے۔ اسلام ہر ایک کو اس کے حقوق ادا کرتا ہے، اس کے اپنے ذاتی حقوق ہوں، اس کی اپنی پرائیویسی کا مسئلہ ہو، جائز شرعی حدود میں رہتے ہوئے اسلام مکمل پرائیویسی، مکمل احتیاط، مکمل حفاظت ہر انسان کو یہ اسلامی احکام عطا کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، انہی احکامات میں سے ایک حکم، اجازت طلبی، کسی کے ہاں جانا ہو تو اجازت مانگ کے، اجازت طلب کر کے جانا، پرمیشن لے کے جانا، اسلام اس کے تعلق سے بڑے تفصیلی احکامات بیان کرتا ہے۔ یہ زندگی کے حصوں میں سے ایک چھوٹا سا حصہ ہے، لیکن اس ایک نافرمانی سے زندگیوں میں بگاڑ پیدا ہو سکتے ہیں، زندگیاں اجڑ سکتی ہیں، گھر برباد ہو سکتے ہیں۔ تو ہر وہ چیز جس سے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو، جس سے معاشرے میں خلل پیدا ہو، ان تمام کی اصلاح اسلامی احکام اور شریعت اسلامیہ کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلها ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اے ایمان والو، اپنے علاوہ کسی گھر پہ جاؤ تو جب تک اجازت نہ مانگ لو، سلام نہ کر لو، اس گھر میں داخل نہ ہونا، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ اگر تم علم رکھتے ہو، جانتے ہو، تو جان لو کہ یہ تمہارے لیے خیر ہے، تمہارے لیے برکت ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان کو کسی دوسرے آدمی کے پاس جانے سے پہلے، اس کے گھر میں داخل ہونا ہو، اس کی دکان میں داخل ہونا ہو، یا اس کی پرائیویسی میں جانا ہو، بغیر اجازت کے کسی انسان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ اس پر نظر ڈالے یا اس کے پاس بغیر اجازت کے چلا جائے۔ حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلها، جب تک کہ اجازت نہ مانگ لو، سلام نہ کر لو، داخل نہیں ہونا چاہیے۔ اور اجازت مانگی کیوں جاتی ہے؟ اجازت مانگنے کے مقاصد میں سے بڑا اہم مقصد یہ ہے کہ ہو سکتا ہو کسی ایسی حالت میں ہو، ہو سکتا ہو کسی ایسے کام میں ہو، ہو سکتا ہو کسی ایسی مصروفیت میں ہو جس مصروفیت میں نہیں چاہتا کہ کسی اور کی اس پر نظر پڑے، کوئی اور اسے دیکھ لے، اس حالت میں کسی اور کی نظر وہ اپنے اوپر پسند نہیں کرتا۔ تو جب تک اجازت نہ مانگی جائے، اس کے پاس جانے سے، اس کے طرف دیکھنے سے منع کیا گیا۔ فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، انما جعل الاستئذان من اجل البصر، کہ اجازت مانگنے کا حکم جو دیا گیا، یہ آنکھوں کی حفاظت کے لیے ہے۔ جب بغیر اجازت کے بندہ کسی کے پاس جانا نہیں چاہیے، تو بغیر اجازت کے جھانکنا، دروازوں سے جھانکنا، دروازوں کے سامنے جا کر کے کھڑے ہو جانا، کسی اور کو دیکھنا بغیر اس کی اجازت کے، اسے گھورنا، یہ تمام چیزیں شریعت میں ناپسندیدہ ہیں، شریعت میں حرام ہیں۔ بلکہ یہاں تک احکام ہیں کہ اگر کوئی آدمی کسی دوسرے کی پرائیویسی میں جھانکے، اور اگر جس کو جھانکا جا رہا ہو وہ اٹھ کر کے کوئی چیز پھینک کر کے مار دے یا کوئی چیز چبھو دے اور اس کی آنکھ ضائع ہو جائے، تو اس کا کوئی بدلہ نہیں ہے۔ اسے اجازت ہے اس بات کی
کہ اگر کوئی چیز پھینک کر کے مار دے اس کی آنکھ پھوٹ بھی جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی مزائقہ نہیں ہے، کیونکہ اجازتوں کے احکام بنے اسی لیے ہیں تاکہ انسان کی نظر اس پر نہ پڑے۔ معزز حاضرین، بڑے آداب ہیں اسلام میں اس اجازت طلبی سے متعلق۔ ان میں سے ایک حکم یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے، ربعی کہتے ہیں کہ بنو عامر کے قبیلے کے ایک شخص نے اللہ کے نبی سے اجازت طلب کی، کہنے لگا میں آ جاؤں، میں اندر داخل ہو جاؤں، تو اللہ کے نبی نے کہا کون ہے یہ؟ اللہ کے نبی نے اپنے خادم سے کہا جاؤ جا کر کے اسے آداب سکھاؤ، کہو کہ اجازت ایسے مانگی جاتی ہے، السلام علیکم ادخل، پہلے سلام کر لیں گے پھر اجازت مانگیں گے کیا میں آ سکتا ہوں۔ بغیر سلام کے اجازت طلب نہیں کی جاتی۔ اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ السلام علیکم کے کلمات کہیں، السلام علیکم آپ کہیں، اجازت طلبی کا سب سے پہلا ادب ہے۔ بلکہ اس سے پہلے آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ اگرچہ کہ آپ کو ہر ایک کے پاس، کسی کے پاس بھی جانے کی چھوٹ ہے، جا سکتے ہیں آپ، لیکن عرف میں، اپنے ماحول میں، اپنے معاشرے میں کچھ اوقات ایسے ہوتے ہیں جن اوقات میں جانا اچھا نہیں لگتا، جانا مناسب نہیں ہے، الا کہ اضطراری حالات ہوں، ایمرجنسی حالات ہوں، زبردستی کا مسئلہ ہو، کوئی ایسی مشکل آ جائے کہ کسی کے پاس جانا پڑے، جا کر کے کسی ایسے وقت میں جس وقت میں جانا مناسب نہیں ہے، اضطراری حالات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ورنہ عام طور پر کوئی کسی کے ہاں جانا چاہتا ہے، اجازت چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ صحیح اوقات کی تلاش کرے، مناسب اوقات میں جائے، چاہے عیادت کے لیے جائے، چاہے مبارکبادی دینے کے لیے جائے، چاہے کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے جائے، چاہے دعوت دینے کے لیے جائے، چاہے جس مقصد سے وہ جائے، مناسب وقت پہ جانا، مناسب جگہ پہ جانا، اس کا بندے کو خیال رکھنا چاہیے۔ اور اب جائے تو سب سے پہلے السلام علیکم، سلامتی کے الفاظ کہے، اس کے بعد آنے کی اجازت طلب کرے، یا دروازہ کھٹکھٹائے، یا کال بیل بٹن دبائے، آداب کا پورا پورا خیال رکھے۔ اور اسی طریقے سے جب اجازت مانگے تو ایک مرتبہ اجازت مانگے، دو مرتبہ اجازت مانگے، تین مرتبہ اجازت مانگے۔ اگر اجازت مل جاتی ہے تو آپ اندر چلے جائیں، اجازت نہ ملے تو آپ تین مرتبہ اجازت مانگنے کے بعد اجازت نہ ملنے پر واپس لوٹ جائیں۔ یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے، یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ تین مرتبہ اجازت مانگی جاتی ہے، تین مرتبہ سلام کیا جائے، تین مرتبہ اجازت مانگی جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوهُ أَزْكَى لَكُمْ، کہ اگر بندہ اندر سے کہہ دے کہ جاؤ نہیں ہے، واپس آ جانا چاہیے انسان کو، چاہے جیسی ضرورت کیوں نہ ہو۔ یہ آداب ہیں اسلام کے، ایسا نہیں کہ دروازہ پیٹتے ٹہر جائیں، بل کال بیل بٹن دباتے چلے جائیں، انسان مجبور ہو کر کے باہر نکلے، اس کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ ہو سکتا ہو کسی ایسی مصروفیت میں ہو کہ ہو سکتا پانچ منٹ، دس منٹ، آدھا گھنٹہ نکلنے کے قابل نہ ہو، آپ نے مجبور کر دیا۔ اسلام آداب سکھاتا ہے، اسلام ہر وہ چیز جس سے لوگوں کے دلوں میں نفرتیں پیدا ہوں، خلل پیدا ہو، ایک دوسرے سے تکلیف ہو، ایک دوسرے سے نفرت کا کوئی سبب بن سکتا ہو، ان تمام سے اسلام روکتا ہے، محبت والے آداب اسلام سکھاتا ہے۔ تین مرتبہ اجازت مانگے، اجازت نہ ملے تو لوٹ کر کے چلے جائیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اِذَا اسْتَأْذَنَ أَحَدُكُمْ ثَلَاثًا فَلَمْ يُؤْذَن لَهُ فَلْيَرْجِعْ، تم میں سے اگر کوئی آدمی کسی کے پاس جانے کی تین مرتبہ اجازت مانگ لے، وہ اجازت نہ دے، تو فلیرجع، اسے لوٹ جانا چاہیے، اسے وہاں سے پلٹ جانا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے جب اجازت طلب کرے تو چاہیے کہ اپنا نام بتائیں، السلام علیکم، اندر سے جواب آئے وعلیکم السلام، کون ہے، تو بجائے اس کے کہ میں ہوں، جواب دینا چاہیے اپنے نام کے ذریعے۔ ایک روایت میں آتا ہے، جابر رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ انہوں نے آ کر کے اللہ کے نبی کے دروازے پہ کھٹکھٹایا، اجازت مانگی، پوچھا کون ہے، تو کہتے ہیں جابر بن، نے کہا میں ہوں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ میں کانہ کری ہو، گویا اللہ کے نبی کو ناپسند لگا یہ کہنا کہ میں ہوں۔ میں سے انسان نہیں پہچانا جاتا، ہر انسان کا اپنا نام ہوتا ہے، نام کہنا چاہیے کہ فلاں ہیں۔ اگر کوئی کہہ دے میں ہوں
یہ سمجھ جائے کہ فلان شخص ہے، اجازت دے دے، اندر آئے تو پتہ چلا کوئی اور ہے، ناپسند گزرے گا، اچھا نہیں لگے گا، آنے کے بعد واپس لوٹا دے یہ اور برا لگے گا۔ اسی لیے اجازت لینے والے کو چاہیے کہ اپنا نام کہہ دے، اپنی پہچان بتا دے۔ اور اسی طریقے سے اجازت مانگنے کے آداب میں سے یہ بھی ادب ہے کہ جب آپ کسی کے ہاں جا کر اجازت مانگے تو دروازے پہ ایسے نہ ٹھہریں کہ دروازہ کھلے تو پوری نظر آپ کے گھر کے اندر چلی جائے، بلکہ آپ دائیں یا بائیں ہو کر کے ٹھہریں، دائیں یا بائیں ہو کر کے ٹھہریں، کیونکہ اجازت مانگی اسی لیے جاتی ہے تاکہ آپ کی نظر گھر پہ نہ پڑے، آپ کی نظر گھر کے اندر نہ جائے۔ تو آداب یہ ہیں کہ انسان دائیں یا بائیں ٹھہرے، اور خصوصی طور پر وہ گھر جن گھروں پہ پردے لٹکے نہیں ہوتے ہیں، ان گھروں کے بالکل سامنے نہیں ٹھہرا جاتا۔ ہو سکتا کوئی عورت دروازہ کھول دے، ہو سکتا مرد دروازہ کھولے، اندر عورت بیٹھی ہوئی ہو، اس پہ نظر پڑ جائے۔ ان تمام سے پرہیز کرنا چاہیے، آداب اسلام نے ہمیں سکھائے ہیں۔ اور اسی طریقے سے اسلام کے آداب میں بھی ایک ادب ہے کہ دروازے کو بڑی سختی کے ساتھ پیٹنا، زور سے پیٹنا، کال بیل بٹن زور سے دبانا، دبا کے پکڑے رہنا، یہ سب بے ادبی کی نشانیاں ہیں، بے ادبی ہے۔ اس میں عرف کا خیال کرنا چاہیے، عرف کا خیال کر کے انسان عرف میں، اپنے ماحول میں، اپنے معاشرے میں جو با ادب، مثقف، کلچرڈ لوگوں کے جو اخلاق ہوتے ہیں، ان اخلاق کو اپنانا چاہیے۔ یہ اخلاق اسلام ہمیں سکھاتا ہے۔ وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ وَاعْرِضِ الْجَاهِلِينَ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے اسی بات کا حکم دیا کہ آپ معروف کا حکم دیجئے، اور یہ معروفات میں داخل ہیں۔ اور اسی طریقے سے اجازت طلبی کے آداب میں سے یہ بھی ایک ادب ہے کہ اگر آپ اجازت طلب کریں، بندہ اگر آپ کو واپس لوٹا دے ہو تو آپ خوشی خوشی واپس لوٹ جائیں، آپ کو برا نہیں ماننا چاہیے، یہ حق اللہ نے اسے دیا ہے، شریعت نے اسے دیا ہے۔ آپ چڑ میں نہ آئیں کہ میں نے اجازت طلب کی، میں نے اجازت مانگی، وہ کیسے مجھے روک سکتا ہے، اس کی اجازت نہیں ہے، یہ آپ کو حق نہیں پہنچتا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان قیل لکم ارجعوا فارجعوا، اگر کہا جائے کہ لوٹ جاؤ تو لوٹ جاؤ وہاں سے، اور لوٹو ایسے کہ دل میں کوئی خلش آپ کے نہ ہونی چاہیے۔ تو معزز حاضرین، جس سے اجازت مانگی جاتی ہے اسے اختیار ہے، چاہے تو اجازت مانگنے والے کو اجازت دے کر کے اندر بلا لے، یا اس کو کہہ دے کہ نہیں واپس کسی اور وقت پہ آ جاؤ، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی مکمل طور پر اسے اس بات کی چھوٹ ہے، چاہے تو وہ صراحتاً کہہ کر کے اسے واپس کر دے، یا پھر ایک اور طریقہ یہ ہے کہ وہ سلام کر رہا ہے، تین مرتبہ اجازت مانگ رہا ہے، آپ نہیں چاہتے کہ وہ آئے، آپ خاموش رہ جائیں، کچھ بھی جواب نہ دیں، تو حکم اس کے لیے یہ ہے کہ وہاں سے واپس لوٹ جائے، چڑ میں آ کر واپس نہ لوٹے، غصے میں آ کر واپس نہ لوٹے، زبردستی دروازہ کھول کر کے اندر داخل نہ ہو جائے۔ الا کہ اضطراری حالات، ایمرجنسی حالات ہیں، کسی شک و شبے کا اندیشہ ہے، وہ معاملات بالکل مستثنا ہیں، ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں وہ، ورنہ عام طور پر اخلاق یہی ہیں کہ تین مرتبہ اجازت مانگنے پر آواز اندر سے کچھ نہ آئے، سلام کا جواب نہ ملے، اجازت آپ کو نہ دی جائے، تو آپ کو وہاں سے لوٹ جانا چاہیے۔ یہ اسلامی آداب ہمیں سکھاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے اپنے گھروں میں داخل ہونے کے بھی آداب ہیں، اپنے گھروں میں داخل ہونے کے بھی آداب ہیں۔ آپ اپنے گھر پہ جائیں تو سلام کر کے جائیں، اجازت نہ مانگے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن سلام کر کے جائیں، کیونکہ بغیر سلام کے داخل ہوں گے تو شیطان آپ کے ساتھ داخل ہو جاتا ہے، شیطان آپ کے ساتھ داخل ہو جاتا ہے۔ اور گھروں میں رہتے ہوئے ماں باپ، اولاد، یا اس سے اور آگے بڑھ کے جوائنٹ فیملی کا اگر کوئی سسٹم ہو، تو بھائی اس کی بیوی، بہن اس کا شوہر، یا پھر مختلف قسم کے رشتہ دار ایک ہی گھر میں پورا جوائنٹ فیملی کی شکل میں خاندان ہو، تو وہاں پر اجازت طلبی کے آداب دوبارہ آ جاتے ہیں کہ اگر ان کا اپنا کوئی مخصوص روم ہو، ان کا اپنا کوئی کمرہ ہو، تو بغیر اجازت کے اس کمرے میں جانے کی ہر ایک کو اجازت نہیں ہے۔ چاہے وہ باپ اپنی بیٹی کے کمرے میں داخل کیوں نہ ہو، چاہے بھائی اپنے بہن کے کمرے میں داخل کیوں نہ ہو، بغیر اجازت کے، بغیر دروازہ کھٹکھٹائے کہ کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ معزز حاضرین، ایک روایت میں آتا ہے کہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک آدمی نے پوچھا، استأذن علی امی،
جب میں میری ماں کے پاس جاؤں تو کیا ماں سے اجازت لے کے جاؤں؟ کہا کہ ہاں، ماں کے پاس بھی داخل ہو تو اجازت لے کر کے داخل ہونا چاہیے، اجازت لے کر کے کمرے میں داخل ہوں، بغیر اجازت کے کمرے میں داخل نہیں ہونا چاہیے. پھر اسی آدمی نے کہا کہ دو میری بہنیں ہیں جن کو میں نے ہی پالا ہے، جن کو میں نے ہی پالا ہے، میری گود میں پل کر کے بڑی ہوئی ہیں، میں ہی ان پہ خرچ کرتا ہوں، میں ہی ان کے ذمہ دار ہوں، کیا ان کی بھی اجازت مانگوں؟ ان کے پاس جانے سے پہلے میں اجازت طلب کروں؟ ان کے روم میں داخل ہونے سے پہلے اجازت مانگوں؟ کہا کہ ہاں. تو کہنے لگے میں خرچ کرتا ہوں، میں نے ان کو پالا ہے، میرے گود میں وہ پلی ہیں. تو کہنے لگے کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ وہ ننگی ہو، تمہاری نظر ان پر ویسے ہی پڑ جائے؟ کیا تم یہ پسند کرو گے کہ تمہاری نظر جب اس پہ پڑے تو ان پہ کپڑے نہ ہوں؟ کیونکہ انسان اپنی خلوت میں، اپنے اکیلے میں کسی بھی کام میں مصروف ہو سکتا ہے. ہو سکتا کپڑے بدل رہا ہو، ہو سکتا لیٹا ہوا ہو، ہو سکتا حالت کچھ مختلف ہو، بغیر اجازت کے بندہ داخل ہو جائے تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے، چاہے وہ اپنے محرم کیوں نہ ہوں. جیسے انسان، کوئی آدمی اپنی ماں کے کمرے میں جائے، بہن کے کمرے میں جائے، پھوپھی کے کمرے میں جائے، خالہ کے کمرے میں جائے، چاہے جس کے کمرے میں جائے، اس کے اپنے محارم کیوں نہ ہوں، پرہیز کرنا چاہیے. بغیر اجازت کے نہ جائیں کسی کے روم میں، بغیر اجازت کے نہ جائیں کسی کے روم میں. بلکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہاں تک کہا کہ شوہر اگر کسی سفر پہ ہو، گھر واپس لوٹ رہا ہو، تو بغیر اطلاع کے راتوں رات گھر میں نہ داخل ہو جائے، بغیر اطلاع کے راتوں رات گھر میں نہ آئے، بلکہ سفر سے لوٹنے سے پہلے بیوی کو بتا دے کہ میں فلاں دن لوٹنے والا ہوں، تاکہ بیوی تیار رہے. یہ آداب ہمیں اسلام سکھاتا ہے تاکہ الفتیں محبتیں بڑھیں، برائیاں نہ پھیلیں، غلط نظریں نہ ہوں، غلط قسم کے وسوسے شیطان نہ پیدا کرائے. اجازت طلبی کے آداب بڑے ضروری ہیں. ہم مسلمانوں کو اس کا پورا پورا خیال رکھنا چاہیے، چاہے وہ ہماری اپنی سگی بہن کیوں نہ ہو، بغیر اجازت کے ان کے کمروں میں داخل ہونا یہ شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے. جبکہ اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم والذین لم یبلغوا الحلم منکم ثلاث مرات، کہ اے ایمان والو، تمہارے غلام اور لونڈیاں بھی کیوں نہ ہوں اور چھوٹے بچے بھی کیوں نہ ہوں، تین اوقات ایسے ہیں جن اوقات میں ان لوگوں کو اجازت لے کر کے گھروں میں داخل ہونا چاہیے، اجازت لے کر کے ان کے رومز میں آنا چاہیے. من قبل صلاۃ الفجر، فجر کی نماز سے پہلے، فجر کی نماز سے پہلے بغیر اجازت کے کوئی لڑکا اپنے ماں باپ کے روم میں داخل نہ ہو، بغیر اجازت کے، چاہے چھوٹا بچہ بھی کیوں نہ ہو. من قبل صلاۃ الفجر. اور دوپہر کا وقت جب لوگ تھوڑا قیلولہ کرتے، آرام کرتے ہیں، وحین تدعون ثیابکم من الظہیرہ، دوپہر کا آرام کرنے کا وقت ہو، اپنے ماں باپ کے کمرے ہی میں کیوں نہ ہو، بغیر اجازت کے بچوں کو، کام والوں کو جانا نہیں چاہیے. اور عشاء کے بعد کا وقت، عشاء کے بعد کا وقت، ان تین اوقات میں بچوں کو بغیر اجازت کے اپنے والدین کے گھروں میں جانا نہیں چاہیے. جب بچوں کو اپنے والدین کے رومز میں جانے سے پہلے اجازت طلب کرنی ہو تو جو بالغ ہیں یا جو والدین کے علاوہ بھائی بہن ہیں، بھیا بھابھی ہیں، چاہے جو ہوں، بغیر اجازت کے کسی کے کمرے میں داخلہ ممنوع ہے، اس لیے کہ کہیں نظر نہ پڑ جائے. اور ان سب سے یہ بھی حکم ملتا ہے کہ جو کام میاں بیوی کے خلوت میں کرنے کے ہوتے ہیں، پرائیویسی میں کرنے کے ہوتے ہیں، اکیلے میں کرنے کے ہوتے ہیں، ان کاموں کو، اس قسم کی حرکتوں کو وہ لوگ اپنے گھر والوں کے سامنے نہ کریں، چاہے چھوٹے بچے کیوں نہ ہوں، چاہے چھوٹے بچے کیوں نہ ہوں. تربیت کا بڑا برا اثر پڑتا ہے، تربیت میں بڑا خلل پیدا ہو جاتا ہے. وقت سے پہلے بچوں کے اندر غلط قسم کی حرکتیں پیدا ہو جاتی ہیں. ہمارے معاشرے میں، ہمارے اپنے گھروں میں جو مختلف قسم کے اخلاقی بگاڑ ہیں، ان اخلاقی بگاڑ میں سے ایک بڑا سبب گھر کے والدین، گھر کے بڑے، گھر کے میاں بیوی، گھر کے شوہر و بیوی، یہ سب سے بڑا سبب ہیں جس کی وجہ سے گھروں میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے، گھروں میں اخلاقی بگاڑ پیدا ہونے لگا ہے. اور شیطان چاہتا بھی یہ ہے کہ لوگوں میں فحاشیاں عام ہوں، لوگوں میں فحاشیاں، ننگا پن پھیلے، لوگوں میں غلط قسم کی حرکتیں عام ہوں،
یہ شیطان کا عمل ہے، شیطان چاہتا یہ ہے۔ اور اسی طریقے سے اگرچہ کہ آج کل ویسا ماحول نہیں رہا، لوگ گمراہی میں، جہالتوں میں، ضلالتوں میں کئی آگے بڑھ چکے ہیں۔ تھوڑا سا پچھلے زمانے میں جا کر کے دیکھیں، جب نیا نیا ٹیلی ویژن آیا ہوا تھا تو سب لوگ پورے گھر والے مل کر کے اکٹھا ہو کر کے دیکھتے، اکٹھا ہو کر کے دیکھتے۔ اور جس گھر پہ اسلامی اخلاق نہ ہوں، غلط قسم کی سین بھی دکھائی دیتے، سب مل کر کے دیکھتے، وہ اس گھر کے بگاڑ کے لیے بہت کافی ہے، اس گھر کے بگاڑ کے لیے بہت کافی ہے۔ زمانہ ترقی کرتا گیا، اس زمانے میں جن لوگوں نے ٹی ویاں لی، کسی حد تک احتیاط کی، لیکن احتیاط ٹوٹ گئی، بگاڑ بڑھتا گیا۔ اور آج ہر ایک کے اپنے ہتھیلی میں موبائل کی شکل میں جو سکرینز ہیں، جس میں ہر چیز دکھائی دیتی ہے، یہ بگاڑ کا ایک بڑا سبب ہے، جس میں پردے اردے کی کوئی اخلاق نہیں رہ جاتے۔ تو ایسے حالات میں پردے کی پابندی اور زیادہ واجب ہو جاتی ہے، ایسے حالات میں اجازت طلبی کے آداب اور زیادہ واجب ہو جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اجازت طلبی یہ ہمارے اپنے اسلامی اخلاق ہیں، اسلامی اخلاق کا پورا پورا خیال رکھیں، اسلامی اقدار کا پورا خیال رکھیں۔ اپنے گھروں میں اخلاقی بگاڑ سے بچنے کا اگر کوئی بہترین طریقہ ہے تو اسلامی آداب کو آپ اپنائیں، اجازت طلبی کے آداب کو آپ اپنائیں، پردے کے احکام کو آپ اپنائیں، تو آپ کا گھر ایک بہترین گھر ہو سکتا ہے۔ ہر اخلاقی بگاڑ سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر سکتا ہے جہاں پر اجازت طلبی کے آداب نہ ہو، یا جس گھر کے بڑے بگڑے ہوئے ہوں، جن کو پتہ نہ ہو کہ کون سا کام کہاں پہ کیا جاتا ہے، کس قسم کے کام کن کے سامنے نہیں کرنے چاہیے، یہ جس کو پتہ نہ ہو وہ اپنے ہاتھ سے اپنے گھروں کو بگاڑتے ہیں، اپنے ہاتھ سے اپنے گھروں کو اجاڑتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اسلامی اخلاق کو، اسلامی اقدار کو اپنائیں، اس کو مکمل طور پر سمجھنے کی کوشش کریں، اور جو چیزیں پتہ ہوں اس پر مکمل طور پر عمل پیرا ہو جائیں، اور اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں، اپنے ماحول کو اسلامی ماحول بنائیں، اپنے گھرانوں کو اسلامی گھرانہ بنائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی اخلاق و اقدار اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، آج کل یونیفارم سول کوڈ سے متعلق کافی افواہیں پھیلی ہیں، یہ کافی چرچا ہونے لگی ہے، کافی بات چیت اس پہ ہونے لگی ہے۔ معزز حاضرین، یہ جو ہندوستان، ملک ہندوستان جو بنا ہے، اس میں تمام قوموں، تمام مذاہب کا دخل ہے، اور سب سے زیادہ مسلمانوں کی قربانیاں ہیں۔ جو تاریخ کی حقیقت کو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ مسلمانوں نے سب سے زیادہ اس پہ قربانیاں پیش کی ہیں، اور سب سے بڑی گواہ دلی کا آزادی کا گیٹ، وہ گواہی اس بات پر دیتا ہے کہ مسلمانوں نے اپنے جانوں کے نذرانے کتنے پیش کیے، اور مسلمانوں میں بھی سب سے زیادہ علماء اہل حدیث نے، عوام میں اہل حدیث نے آزادی کے لیے جو قربانیاں پیش کی ہیں اس کی کوئی مثال نہیں ہے۔ اس ملک پر سب کا حق ہے، اور اسی طریقے سے اس ملک کا جو آئین بنا، اس آئین نے اس بات کا پورا خیال رکھا کہ مسلمان یہاں کی ایک بڑی تعداد ہیں، اچھی تعداد ہیں، تو ان کے اپنے آئلی اور خاندانی مسائل ہیں جن کو وہ اپنے طور پر سلجھا لیتے ہیں اسلام اور شریعت کی روشنی میں۔ تو مسلم پرسن اللہ کے نام پر یہ چیز الحمدللہ باقی رکھی گئی، جس میں مسلمانوں کو ان کے حقوق دیے جاتے ہیں۔ یہ صرف مسلمانوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، ہر قوم کے اپنے پرسنل لاز ہیں۔ یہ آئین اجازت دیتا ہے ہر قوم کو، چاہے ہندو ہوں چاہے سکھ ہوں، ہر قوم کے اپنے پرسنل لاز ہیں۔ یونیفارم سول کوڈ سول مسائل میں، اہلیتی مسائل میں لوگوں کو ایک جا کر کے، ایک احکام میں لوگوں کو لا کر کے باندھنا،
ایک اعتبار سے اسلامی نظام اسلامی اخلاق کو ختم کرنے کی بات ہے، اسلامی نظام اسلامی اخلاق کو ختم کرنے کی بات ہے، بلکہ اس سے پہلے ہم یہ کہیں گے کہ جس آئین پر، جس قانون پر ہندوستان بنا ہے، جس قانون پر ہندوستان ایک امن و سکون کی زندگی گزار سکتا ہے، اس پر حرف اٹھانا اور آئین کے خلاف جانا ہے، کسی قسم کے یونیفارم سول کوڈ کو لانا، یکساں سول کوڈ کو لانا، یہ اسلامی، یہ ہندوستانی قانون کے بالکل خلاف ہے، اور اسلام اس کی کبھی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی مسلمان اسلامی احکام کو چھوڑ کر کے کوئی اور احکام کو اپنائیں۔ آئلی مسائل جتنے اپنے خاندانی مسائل ہیں، اسلام نے ہر ایک مسئلے میں پوری وضاحت کی ہے۔ جیسے میں نے آج آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی مثال پیش کی، اجازت طلبی کے آداب، اجازت کیسے مانگی جاتی ہے، کیسے اجازت طلب کی جاتی ہے، اس پر اسلام کے کافی احکام ہیں، کافی تفصیلات ہیں، میں نے مختصر آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ ویسے ہر مسئلے پر شریعت نے بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی ہے۔ دنیا کا کوئی مذہب ایسا نہیں ہے، دنیا کا کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جو آئلی مسائل میں لوگوں کے مشکلوں کا وہ حل پیش کر سکتا ہو جو حل اسلام پیش کر سکتا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے، ہونا تو یہ چاہیے کہ دوسروں کو اسلام سے سیکھ کر کے اپنے قوانین کو درست کرنا چاہیے، اپنے قوانین کو سدھارنا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، یونیفارم سول کوڈ کے نام پر جو مسائل اٹھائے جا رہے ہیں، جو کیمپینز کیے جا رہے ہیں، یہ مسلمانوں کا حق چھیننے یا سیاسی فائدہ اٹھانے یا مختلف قسم کے اپنے مقاصد کے لیے اٹھایا گیا مسئلہ ہے۔ مسلمانوں کا موقف اس میں یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے مسلم پرسن اللہ کو باقی رکھنے کی پوری کوشش کریں۔ اس کے لیے سڑکوں پہ آنا، مظاہرات کرنا، یہ دشمن چاہتے ہیں، مسلمان اس قسم کی کوئی حرکت نہ کریں۔ لیکن جو ذمہ دار حضرات ہیں، جو ذمہ دار حضرات ہیں، جن کا اپنا ایک مقام ہے، جن کا اپنا ایک مرتبہ ہے، جن کی اپنی ایک پہنچ ہے، یا خاموش طریقے سے اپنے احتجاج کو جس طریقے سے درج کرایا جا سکتا ہے، اس میں انسان آگے بڑھ کر کے اس قسم کے قوانین سے ہندوستان کو پاک رکھیں تو مسلمان بھی صاف رہیں، مسلمان بھی محفوظ رہیں گے، ہندوستان محفوظ رہے گا، ہندوستان ترقی کرے گا۔ ورنہ یکساں سول کوڈ، یاد رکھیں، یہ مسلمان تو مسلمان، دوسری قومیں بھی اس کو قبول نہیں کریں گی، دوسری قومیں بھی اسے قبول نہیں کریں گی۔ تو معزز حاضرین، یہ جو مسئلہ اٹھایا جا رہا ہے، ہر کوئی اس پہ اپنی زبان نہ کھولے، ہر کوئی آگے بڑھ کر کے بولنا، اس پہ بات کرنا نہ کرے، بلکہ ذمہ دار اور علم رکھنے والے حضرات جن کی اپنی پہنچ ہو، وہ اپنے رسوخ کا پورا استعمال کر کے اس کو روکنے کی جو ممکن ہو سکتی کوشش وہ ضرور کرے، یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اور اگر وہ نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہو سکتا پوچھے جائیں گے۔ تو معزز حاضرین، اس مسئلے میں ہر کوئی اپنی زبان کھولنا، ہر کوئی اپنی بات کرنا، یا غلط قسم کے احتجاجات کرنا، ہے سڑکوں پہ مظاہرے نکالنا، اس کی اسلام اجازت نہیں دیتا ہے۔ یہ سب چیزیں مناسب نہیں ہیں، جائز نہیں ہیں۔ تو صحیح طریقے سے، مناسب طریقے سے اس کا جو حل ہو سکتا ہے اس کی آپ کوشش کریں۔ اس کے ذریعے ہمارا اسلام، ہمارا آئلی قانون، مسلم پرسن لا محفوظ ہو سکتا ہے، اور یہ محفوظ ہوگا تو ہمارے اخلاق محفوظ رہیں گے، ہمارے اقدار محفوظ رہیں گے، ہماری شخصیت محفوظ رہے گی، ہمارا اسلام محفوظ رہے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی احکام کو سمجھ کر کے اس کو صحیح طور پر جاننے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر وہ چیز جو ہمارے اسلام کو نقصان پہنچاتی ہو، ہمارے اپنے اعمال کے ذریعے، ہمارے اپنے اخلاق کے ذریعے، ہمارے اپنے دن و رات کے اعمال کے ذریعے، اللہ تعالیٰ ہماری اس سے حفاظت فرمائے، مسلمانوں کی اس سے حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کا ماننے والا، شریعت پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہر قسم کے فتنوں سے، مصیبتوں سے تمام مسلمانوں کی، تمام ہندوستان کے مسلمانوں کی، تمام عالم کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، آمین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، وارض اللہم عن الخلفاء الاربعہ أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.